جا زندگی مدینے سے جو کہ ہوا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کلا کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطل سوا سوار لے ابوبکر سے پوچھا نے عشق وفا کے لا ابوبکر سے پوچھا نے عشق وفا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے لا فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا محروم کر دیا ہمیں جس سے نگاہ نے محروم کر دیا ہمیں جس سے نگاہ نے عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کے لا عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا مغرب میں مارا مارا نا پھرائے گدائے علم مغرب میں مارا مارا نا پھرائے گدائے علم دروازہ علی سے یہ خیرات جا کے لا دروازہ علی
سے یہ خیرات جا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منع کے لا باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی منظر ذرا حسین سے پھر کر بلا کے لا منظر ذرا حسین سے پھر کر بلا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا کس منہ سے پیش ہوگا مظفر حضور حق کس منہ سے پیش ہوگا مظفر حضور حق اس شہید اسوہ اسے شہید اسوہ آقا بنا کے لا جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہے منع کے لا